السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ دیکھ رہے ہیں پنجاب گزٹ اور میں ہوں چودھری مقبول احمد جرنلسٹ. جماعت احمدیہ کی طرف سے آج قادیان میں انٹرنیشنل ورلڈ پیس مارچ کا آیوجن کیا گیا. یہ مارچ نور ہاسپٹل قادیان سے شروع ہوا اور شہر کے مختلف علاقوں سے گزرتا ہوا محلہ احمدیہ میں جا کر ختم ہوا. اس موقع پر نوجوانوں نے پلے کارڈز اٹھائے ہوئے تھے جس میں نو وار وی وانٹ پیس جیسے سلوگنز لکھے گئے تھے. اس سمبند میں ایک وشیش رپورٹ ہم اپنے درشکوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں. درگافلے عشاق کے آئے ہیں مہمان مسیح پاک کے، قافلے در قافلے عشاق کے آئے ہیں مہمان مسیح پاک کے، قافلے در قافلے عشاق کے آئے ہیں مہمان مسیح پاک کے. بھول کے دنیا کے سب سود و ضیاع، 3 دن نور و نہائیں گے یہاں، یوں ہی پروان نہیں سرشار سے، ایک شمع روح ہے ان کے درمیان، قافلے در قافلے عشاق کے آئے ہیں مہمان مسیح پاک کے، قافلے در قافلے عشاق کے آئے ہیں مہمان مسیح پاک کے. 400 چرچے رخ انوار کے، ایک ہنسی صورت گل و گلزار کے، آسماں سے رحمتوں کا ہے نزول، آئے ہیں موسم وصال یار کے، قافلے در قافلے عشاق کے آئے ہیں مہمان مسیح پاک کے، قافلے در قافلے عشاق کے آئے ہیں مہمان مسیح پاک کے. زندگی بخشیں گے پھر مہکے گلاب، اس زمین پہ آسمانی سے خطاب، آنسوؤں سے تر بتر سجدے یہاں، عالم ہستی میں گویا انقلاب، قافلے در قافلے عشاق کے آئے ہیں مہمان مسیح پاک کے، قافلے در قافلے عشاق کے آئے ہیں مہمان مسیح پاک کے. یہ محبت یہ اطاعت با کمال ہے، خدائے مہرباں کا ہی جمال، ایک ہی آواز پہ بیٹھے اٹھے، کوئی دکھلا دے ہمیں ایسی مثال، قافلے در قافلے عشاق کے آئے ہیں مہمان مسیح پاک کے، قافلے در قافلے عشاق کے آئے ہیں مہمان مسیح پاک کے. آؤ روز و شب ہمارے دیکھ لو، چاند سے ملتے ستارے دیکھ لو، اب زمین پہ ہے خدا
खुदाई ये निजाम, देखने वालों नजारे देख लो, काफिले दर काफिले उशाक के आए हैं मेहमान मसीह पाक के, काफिले दर काफिले उशाक के आए हैं मेहमान मसीह पाक के। जो कुछ मेरी मुराद थी सब कुछ दिखा दिया, जो कुछ मेरी मुराद थी सब कुछ दिखा दिया। मैं एक गरीब था, मुझे बेइंतहा दिया। मैं एक गरीब था, मुझे बेइंतहा दिया। शुक्र रब्बे ज़ल खारिज बयां। एक कतरा उसके फज़ल ने। अस्सलाम वालेकुम। मैं अहमदिया मुस्लिम कम्युनिटी की प्रेस कमेटी की तरफ से आपसे मुखातिब हूँ। आज 21 सितंबर वर्ल्ड पीस डे है। इस मुनासिबत से जमात अहमदिया की तरफ से स्टॉप वर्ल्ड वॉर 3 पब्लिक कैंपेन के तहत ये प्रोग्राम किया जा रहा है। हम सब जानते हैं कि दुनिया आजकल जंगों के हालात में है और तीसरी आलमी जंग वर्ल्ड वॉर 3 की तरफ हम बढ़ रहे हैं, उसके दहाने पे हम खड़े हैं। तो इस तरह के हालात में ये कैंपेन बहुत अहमियत की हामिल है और इसकी ज़रूरत भी है आजकल दुनिया में। जमात अहमदिया दुनिया भर में अमन और शांति को बढ़ावा देने और अमन और शांति को फैलाने के लिए बहुत मशहूर है। जमात अहमदिया के जो मौजूदा इमाम हैं हज़रत मिर्ज़ा मसरूर अहमद साहिब, वो दुनिया भर में बार बार इस हवाले से दुनिया की बड़ी कौमों को और बड़े रहनुमाओं को, पॉलिटिकल लीडर्स को और रिलीजियस लीडर्स को भी इस तरफ तवज्जो दिलाते हैं कि हमें दुनिया को इस आलमी तबाही से बचाने के लिए कोशिश करनी चाहिए, ताकि हम आइंदा आने वाली हमारी नस्ल को, हमारे जो बच्चे हैं, उनके लिए एक ऐसा मुस्तकबिल उनके लिए देने वाले हों जो अमन और शांति वाला मुस्तकबिल हो, जिसमें वो तरक्की की राहों पर आगे बढ़ सकें, जिसमें वो खुशहाल रह सकें, खुश रह सकें और किसी भी किस्म की परेशानी में वो मुब्तला ना हो। लेकिन अगर हम आलमी तबाही की तरफ बढ़ते हैं तो इसके नतीजे में जो दुनिया में तबाही होगी, इस वक्त दुनिया में जो आधुनिक हथियार मौजूद हैं उनकी वजह से जो तबाही दुनिया में होगी वो तबाही ऐसी होगी कि उसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते। तो इस तबाही की वजह से हम अपनी नस्लों को बर्बाद करने वाले न हों, बल्कि उनके लिए हमें एक रोशन मुस्तकबिल, खूबसूरत अमन और शांति पर मबनी मुस्तकबिल उनके लिए हमें खड़ा करना चाहिए। इसके लिए हमें प्लानिंग करनी चाहिए, इसके लिए हमें स्ट्रेटजीज़ बनानी चाहिए, चाहे वो पॉलिटिकल हों, इकोनॉमिक स्ट्रेटजीज़ हों, इस किस्म की प्लानिंग हमें करनी चाहिए। तो इसी हवाले से चूँकि आज वर्ल्ड पीस डे है, तो इसी सिलसिले में मुल्क भर में जमात अहमदिया की तरफ से ये कैंपेन चलाई जा रही है, ये प्रोग्राम किए जा रहे हैं। और इसी सिलसिले में ये कोशिश यहाँ अहमदिया मुस्लिम कम्युनिटी की तरफ से यहाँ कादियान में भी इसकी कोशिशें की जा रही है। ये मार्च पास्ट स्टॉप वर्ल्ड वॉर 3 पब्लिक कैंपेन के तहत मुनक्किद की जा रही है। जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ नूर अस्पताल के सामने इस वक्त हम खड़े हैं। यहाँ से इस मार्च पास्ट की इब्तिदा हो रही है और उसके बाद ये मार्च पास्ट कादियान के मुख्तलिफ बाज़ारों से होता हुआ, मुख्तलिफ मकामात से होता हुआ वापस आएगा, ताकि लोगों को जागरूक किया जाए कि हमें दुनिया को आलमी तबाही से बचाने की कोशिश करनी चाहिए।
چاہے اس کے لیے ہم چھوٹی سے چھوٹی کوشش بھی کرنے والے ہوں، اس کے لیے بہرحال ہمیں تیار رہنا چاہیے اور اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے. تھینک یو. عنوان سے 17 تاریخ سے قادیان میں اور انڈیا کے مختلف قرآن مجید کے ساتھ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. چیئرمین ہیومینٹی فرسٹ فرمائیں. ہیومینٹی فرسٹ جماعت احمدیہ کا ایک این جی او ہے، انسانی خدمت کی طرف ہمیں رہنمائی کرتی ہے. انسان کی ہم دو طرح سے کر سکتے ہیں. پہلا ذریعہ ہے انسانی خدمت کا کہ ہم انسان کو اس کے خدا کی طرف، اس کے پیدا کرنے والے کی طرف راغب کریں، اس کی طرف اس کو لے جائیں. کہیں بھی قدرتی آفات نیچرل کہانی ہی دستیاب نہیں ہے، تو ایسے ممالک کے وقت یا کوئی بھی انسانی دکھی انسان جب ہمارے پاس آتا ہے، اپروچ کرتا ہے، تو ہم اس سے جو بھی بن سکتا ہے، کیونکہ تمام بالکل اس کے دکھ درد دور کر دیں. ایسا جو ڈونرز ہوتے ہیں ان کے تعاون سے ہم یقین لیں گے. تو ہمارے فرسٹ کے تحت جہاں لائف فار واٹر فار لائف، کمیونٹی سروسز، ایجوکیشن فار لائف، اسی طرح فوڈ فار لائف، اس قسم کے مختلف پروگرامس ہیں جو ہم پورے سال پوری دنیا میں کرتے ہیں. کم از کم جو 65 ممالک جہاں پر جماعت رجسٹرڈ ہے، جماعت کا این جی او رجسٹرڈ ہے، وہاں پر ہم کر ہی رہے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی دنیا میں جہاں پہ تو اس میں اس سے پہلے 17 تاریخ پھگوارہ، چنڈی گڑھ، 5 احمد جازی محمد طاہر احمد کے، گلستان احمد نعیم الدین، صباح الدین قمر، افتخار الدین اکو. اسی طرح سرمد احمد ناصر، مشرق ملا، عمران احمد ملک، علیم احمد، سفیر الدین ایس بی، شیاز احمد، مدبر افنان، راہیل. ان تمام رائڈرز نے 397 کلومیٹر رائڈ کی ہے اور پنجاب بھر میں رائڈ کر کے انسانیت کے پیغام کو بڑھانے کی کوشش کی ہے. اس کے بعد کرکٹ کی ونر ٹیم رہتے ہیں اور بہت دوستانہ تعلق کے ساتھ میچ کھیلتے ہیں، بہت اچھے ماحول میں میچ کھیلتے ہیں. بڑے پرانے تعلقات ہیں احمدیہ کرکٹ کلب کے ساتھ ان کے. اس کے بعد قادیان کی کرکٹ ٹیم احمدیہ کرکٹ کلب جو اس میچ میں ونر قرار دی ہے وہ بھی تشریف لے آئے. ایک مر جائے
साथ कादियान की अहमदिया फुटबॉल क्लब के खिलाड़ी जो इस मैच में विनर रहे हैं, उनसे दरख्वास्त है कि वो भी तशरीफ़ ले आएँ। कादियान दारुल अमान, कादियान दारुल अमान। अब देखते हो कैसा रुजूए जहां हुआ, एक मर जाए ख्वास यही कादियां हुआ, एक मर जाए ख्वास यही कादियां हुआ। है शुक्र रब्बे अज़्ज़ व जल ख़ार जज़ बयां, जिसके नाम से नाज़ साहब आना से दरख्वास्त करता हूँ कि हमारे जज़ाकल्लाह वो साले प्रेयर में अपने तरीके से शामिल हो सकते हैं। दुआ शुरू है।